نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد کل کے لیکچر کو اگر آج ہم جاری رکھیں تو کل کے لیکچر کے اختتام میں ہماری بات اس حوالے سے تھی کہ حدیث اور سنت کا ذریعہ کیا ہے. مختصر نظر دہرا لیجئے تاکہ ذہن نشین مزید ہو جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ نجم کی آیت نمبر 3 میں فرمایا وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُ يُوحَىٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خواہشات نفس, اپنی مرضی, اپنی آرزوؤں اور تمناؤں سے بات نہیں کرتے تھے, مگر آپ کے بات, آپ کی حدیث کے پیچھے ذریعہ, اوریجن, سورس کیا تھا؟ وحی الہی. اور اللہ نے فرمایا کہ اس کو بیان کرنا, یعنی قرآن کی آیات کو بیان کرنا بھی ہمارے ہی ذمے ہے. اور پھر ہم نے دو قسم کی وحی کا تذکرہ کیا تھا. جب قرآن کی آیات کی وحی نازل ہوتی تھی تو مختلف انداز اور طریقوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معلم حضرت جبریل امین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہی مختلف وہی کے احکامات جو ہیں وہ مختلف انداز اور طریقوں سے پہنچاتے تھے اور آپ کے حفظ میں اس کو القا کر دیا جاتا تھا. اس کے بعد وہی اگر اس کو بیان کرنا, ان بیان نہ ہو, اس کا بیان کرنا بھی ہمارے اوپر ہی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے وہی کے الفاظ میں جو وہی غیر مطلوع تھی, وحی خفی تھی, اس میں حضرت جبریل امین وحی کے الفاظ میں, اللہ کے الفاظ میں ان آیات کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی تشریح, اس کی توضیح, اس کی تعلیم اور وضاحت فرماتے, اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کو کیسے تعلیم پہنچاتے, اللہ کا پیغام وحی کا کیسے پہنچاتے, وحی مطلوع قرآن کی شکل میں جس کو کاتبین وحی لکھتے, جس کو حافظین اکرام حفظ کرتے, اور اس کے علاوہ حدیث جو وحی غیر مطلوع یا وحی خفی کے ذریعے بول کر حدیث کے ذریعے اور عمل سنت کے ذریعے. بالکل تصدیق قرآن میں ایک جگہ نہیں, ایک سے زائد مقامات پر ملتے جلتے الفاظ جو ہیں وہ موجود ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا, اور یہ آیت ملتی جلتی آیات سورہ بقرہ میں دو دفعہ آئیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب دعا کی ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم, اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے احسان یاد بھی کیا کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتی, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے احسان یاد کرایا کہ دیکھو جیسے میں نے تم پر کیا کیا, ایک نبی بھیجا ہے وہ تم پر میری آیات کی تلاوت کرتا ہے. ان آیات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چار نکاتی تعلیم کا طریقہ ذکر کیا, اور یہ چار نکاتی تعلیم کا طریقہ کیا تھا؟ نمبر ون سٹیپ, آپ قرآن کی تلاوت کرتے تھے. یہ کون سی وحی ہے؟ وحی مطلوع, وحی مطلوع قرآن کی آیات. پھر یعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم, آپ کتاب کی تعلیم دیتے تھے اہتمام لزوم کے ساتھ اور تدریج کے ساتھ, اور حکمت اور دانائی سکھاتے تھے, اور ان دونوں کے ذریعے ان کا تزکیہ کرتے تھے, ان کی تربیت, ان کا تزکیہ کرتے تھے. تو یہ جو اگلے تین عمل کے مرحلے ہیں یہ کیسے تھے؟ یہ حدیث سنت کے ذریعے تھے, اور اس کا سورس وحی الہی
غیر مطلوع وحی خفی تھا. اور پھر ہم نے بات کی تھی چونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے ذکر وحی کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے, لہٰذا قرآن بھی محفوظ ہے, صحیح حدیث بھی محفوظ ہے, اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونے بھی محفوظ ہیں. اور بڑا ایک ریزنیبل اور ایک لاجیکل اور ایک ریشنل لاجک جو ہے یہ بھی نظر آتی ہے کہ آپ دیکھیں کہ اگر اللہ نے قرآن کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے تو کانا خلقہ القرآن, نمونہ قرآن کی حفاظت کا ذمہ بھی اللہ نے لیا ہے. حدیث اور سنت محفوظ ہیں, اور صحیح حدیث اور سنت کے ذریعے احکامات شریعت اور احکامات دین اسی طرح وضع کیے جا سکتے ہیں, کرنے چاہیے اور عین ضروری ہیں جس طرح کے قرآن سے ہیں. لیکن ان تمام دلائل کے باوجود منکرین حدیث اور معترضین حدیث کے گروہ ہر دور میں موجود رہے ہیں, اب ہیں اور آئندہ بھی رہیں گے. منکرین حدیث وہ ہیں جو کھلم کھلا حدیث کا انکار ہی کرتے ہیں. جیسے میں نے کل بھی آپ سے بات کی, یہ وہ گروہ جو قرآن کافی تحریک کے لوگ, ایک گروہ ان میں سے وہ جو کہتے ہیں کہ ہمیں قرآن کافی ہے, وی ڈونٹ جسٹ نیڈ ٹو ریزورٹ ٹو دا حدیث اور تو سننا, بس ہم صرف قرآن پڑھیں گے اور قرآن ہی کو ہم اپنا جواز اور اپنی دلیل بنائیں گے, اور اپنی شریعت اور اپنے دین کے احکامات جو ہے وہ ہم صرف قرآن ہی سے لیں گے. یہ ہیں جو منکرین حدیث ہیں. اس کے علاوہ معترضین حدیث, جو حدیث کے صحیح ہونے, ان کی نوعیت, ان کے احکامات پر اعتراض, تنقید اور نکتہ چینی کرتے. منکرین حدیث اور معترضین حدیث کے حدیث کی صحت اور حدیث کی حفاظت کے حوالے سے بنیادی طور پر تین ہی اعتراضات آتے. وہ اپنی دلیل میں یہ تین ہی اعتراضات جو ہیں وہ نارملی کوٹ کیے جاتے ہیں. سب سے پہلی بات جو کوٹ کی جاتی ہے اور حدیث کا حوالہ دے کر کوٹ کی جاتی ہے, اور صحیح حدیث کا حوالہ دے کر کوٹ کی جاتی ہے, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں حیات طیبہ میں حدیث لکھنے سے منع فرمایا تھا. منکرین حدیث اور معترضین حدیث کا پہلا جواز اور بہانہ حدیث کو تسلیم نہ کرنے کا اور اس کو درست اور صحیح نہ سمجھنے کا پہلا بہانہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ حدیث اور صحیح حدیث کے ذریعے الفاظ موجود ہیں کہ آپ نے حدیث لکھنے سے منع کیا. دوسرا اعتراض یہ کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ اور آپ کے سنت, آپ کے عمل کے خزانوں کا علم یہ خلفائے راشدین کے دور میں بھی نہیں لکھا گیا تھا, یعنی قطابت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی نہیں ہوئی کیونکہ آپ نے منع کی. اور پھر جو چار خلفائے راشدین ہیں ان کے دور میں بھی یہ کام نہیں ہوا. آپ کو پتا کہ قرآن جو ہے وہ حضرت ابوبکر صدیق, حضرت عمر, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کے دور میں مکمل بھی ہوا, اس پہ اعراب بھی لگے. لیکن معترضین حدیث کا اعتراض ہے کہ قرآن تو لکھا گیا اور اس کو تو جمع کیا گیا لیکن حدیث کو اس دور میں جمع نہیں کیا گیا. اور تیسرا جو بہت عام لوگوں کی زبان پر بھی اعتراض ہے کہ حدیث 200-300 سال تک گوشہ خمول میں پڑی رہی تھی اور 300-400 سال کے بعد حدیث کی کتابت کا آغاز ہوا, حالانکہ معاملہ ایسا نہیں. تو یہ کچھ اعتراضات ہیں جو اکثر ہی لوگ کہتے ہیں کہ جی اتنے 100 سال کے بعد وہ جو کہیں ایک پڑی ہوئی تھی بھولی بھسری حدیث, اس کے جاننے والے, اس کے سننے والے, اس کو ڈائریکٹلی نریٹ کرنے والے 2 نسلیں ہو گئی تھیں, گزر گئے تھے, ختم ہو گئے تھے, اٹھ گئے تھے دنیا سے, کوچ کر گئے تھے, اور اس کے بعد کہیں 300-400 سال کے بعد لکھی لکھائی گئی, یہ کیسے حدیث صحیح ہو سکتی ہے, یہ کیسے محفوظ ہو سکتی ہے؟ تو لہٰذا اس کا ابطال اور اس کے جواب کیا کیسے دیے جائیں گے, اس کا تذکرہ آج کی کلاس میں ہم ہوگا کہ حدیث کیا واقعی نہیں لکھی گئی, کب لکھی گئی, منع کیا گیا یا نہیں کیا گیا, کب کیا گیا, کیوں کیا گیا, کب تک کیا گیا, اور کب تاکید کی گئی لکھنے کی. اس سب پر ہم بات کریں گے تاکہ ان انکار کرنے والوں اور ان اعتراضات کرنے والوں کے جواب دینے اور ان کو لاجیکلی سیٹسفائی کرنے کا ہمارے پاس, جیسے قرآن کہتا نا کم ہاتھو برہان کم ان کن تم سوادقین, اپنی دلیل لاؤ, تو یہ دلائل ہمارے پاس ہونے ضروری ہیں. یہ مقصد پڑھنے کا ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم میں سے کسی کو حدیث کی صحت یا حدیث کی حفاظت پر شک ہے, لیکن ان چیزوں کو جاننے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ اگر ہمارا معاملہ اور واسطہ کسی ایسے شخص سے پڑا یا کہیں ہم ایسے دلائل کو
انٹریکٹ کرنے کا معاملہ ہوا تو ان کو نیوٹرلائز، ان کو کاؤنٹریکٹ کرنے کا علم ہمارے پاس موجود ہو. سب سے پہلا اعتراض کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث لکھنے سے منع کیا. ہاں یہ بات صحیح حدیث سے ثابت ہے، لیکن کسی بھی حدیث سے حکم یا جواز لینے کے لیے اس کا دور اور اس کا بیک گراؤنڈ، اس کا پس منظر اور اس کے حالات دیکھنے ضروری ہیں، اور پھر اس کے بعد آنے والی احادیث کو بھی اس کے ساتھ نریٹ اور ریلیٹ کرنا ضروری ہے. ہم انشاءاللہ سورہ بقرہ میں بھی عقیدہ نسخ کی بات کریں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں قرآن کی آیات کے حوالے سے فرمایا، من ننسخ من آیاتنا ننسیها نأتی بخیر منها ومثلها لم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، کہ کچھ آیات ہیں ان کو ہم منسوخ کر دیتے ہیں، کچھ کو ہم حفظ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی محو کر دیتے ہیں اور اس کی جگہ بہتر آیات لے آتے ہیں. عقیدہ نس میں کچھ آیات نازل ہوئیں، ان کے بعد دوسرے حکم، اور اس دوسرے حکم کے بعد پہلا حکم منسوخ ٹھہرتا تھا. یہ عقیدہ نسخ ہے. لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ عقیدہ نسخ صرف قرآن میں نہیں، حدیث میں بھی موجود ہے. حدیث میں بہت دفعہ ایک ابتدائی حکم آئے گا اور ہم پڑھیں گے اور وہ صحیح حدیث سے ثابت ہوگا، لیکن اس کے بعد ایک اور حدیث کے ذریعے اس پچھلی حدیث کو منسوخ کر دیا جائے گا. یہ عقیدہ نسخ صرف قرآن میں نہیں ہے، سورہ بقرہ کی آیت سے ثابت ہے. یہ صرف قرآن ہی میں نہیں، یہ حدیث میں بھی رائج ہے. صحیح حدیث کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تاکید موجود ہے کہ آپ نے ایک خاص دور میں لکھنے سے منع کیا. یہ دور کون سا ہے؟ ابتدائی دور نبوت. ابتدائی مکی دور، ابتدائی دور نبوت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح احادیث مبارکہ سے حدیث لکھنے سے منع کیا. کیوں کیا گیا تھا؟ حکمت عملی بڑی آسانی سے سمجھ آ سکتی ہے. آپ دیکھیں، یہ وہ دور ہے جب اس جاہلیت کے دور میں لوگوں کو لکھنا پڑھنا نہیں آتا تھا. اگر آپ ان ادوار کی تاریخ کو کھنگالیں تو ہم دیکھیں گے کہ مکہ میں صرف شاید 17 لوگ لکھنا پڑھنا جانتے تھے، اور مدینہ میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے تشریف لائے تو تب صرف 11 لوگ لکھنا پڑھنا جانتے تھے. اتنی بڑی مدینہ کی بستی میں، اتنی بڑی مکہ کی بستی میں کل ملا کے اگر آپ دیکھیں تو 28 لوگ لکھنا پڑھنا جانتے ہیں. بہت تھوڑی تعداد اور قلیل نفری تھی لوگوں کی جو لکھنا پڑھنا جانتے تھے. اور صرف اس چیز کی قلت نہیں تھی، اس کے ساتھ ساتھ لکھنے کے اسباب کی بہت قلت تھی. کاغذ تو میسر ہی نہیں تھا، کاغذ تو ناپید تھا. لکھا کس پہ جاتا تھا؟ جھلی پر لکھا جاتا تھا، چمڑے پر لکھا جاتا تھا، کاغذوں پہ لکھا جاتا تھا، پتھروں پر، جانوروں کی ہڈیوں پر، خاص طور پہ اونٹ کی اور بڑے جانوروں کی موڈوں کی ہڈیوں کے اوپر لکھا جاتا تھا. تو لکھنے کی چیزیں بھی اتنی میسر نہیں تھیں. تو جب رائٹنگ کا سارے کا سارا کام لکھنے والے بھی تھوڑے تھے، لکھنے والے افراد کی بھی کمی تھی، پڑھنے والے افراد کی کمی تھی، لکھنے کے ذریعے اور اسباب کی کمی تھی، اور پھر مور اوور تھا کیا؟ یہ بالکل اس ابتدائی دور میں، یہ وہ لوگ جو پہلے بالکل لا علم اور جاہل تھے، ان کے اوپر بھی قرآن کی آیات کا نزول ہو رہا تھا. ابھی تو ان کے لیے قرآن کی وحی کی آیات کو لکھ لینا اور قرآن کی کتابت کر لینا ہی ایک بہت بڑا مرحلہ تھا. اس علم سے بھی یہ بے بہرا تھے، ایک علم بھی بالکل نیا، تعلیمات بھی بالکل نئی، ان کے لیے ایک انفارمیشن اور ایجوکیشن بھی بالکل نئی، جہاں کہ یہ پہلے بالکل جاہل. تو جب یہ وحی لکھ رہے تھے اس وقت، اور وحی کی کتابت بھی بذات خود اس ابتدائی دور میں ایک بہت بڑا مرحلہ تھا، اس ابتدائی دور میں ان تمام مشکلات اور دشواریوں اور پیچیدگیوں کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بإذن اللہ، اللہ کے حکم سے، حکمت کی بنیاد پر ابتدائی دور نبوت میں، ابتدائی مکی دور میں وحی کی کتابت، قرآن کی کتابت کے علاوہ حدیث کی کتابت سے منع کیا. مقصد کیا تھا؟ کہ یہ وہ لوگ جو بھی تعلیم سے اور لکھنے لکھانے سے بے بہرا ہیں، یہ اگر ایک کی بجائے دو چیزیں لکھنے لگے تو سب کچھ خلط ملط ہو جائے گا، سب کچھ جمبل ہو جائے گا، مکس اپ ہو جائے گا، اور حدیث اور قرآن کو ڈیسائفر، ڈیفرینشیٹ، ڈسٹنگوش کرنا مشکل ہو جائے گا. اس لیے اس انیشل پیریڈ آف ایجوکیشن، انیشل پیریڈ آف ٹریننگ، جس میں بہت سی رکاوٹیں اور مسائل تھے، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیٹیگوریکلی حقیقتاً حدیث لکھنے سے منع کیا، تاکہ اس دور میں یہ بالکل نو مسلم لوگ ابھی صرف قرآن لکھیں،
وحی کی آیات لکھیں اور جب ہاں آتی ہو جائیں گے ان کے ہاتھ پہ چڑھ جائے گا تو پھر ان سے وحی اور قرآن کی آیات کے علاوہ حدیث کی کتابت بھی کروائی جائے گی. تو صحیح وحی کے ذریعے حدیث کے ذریعے ابتدائی دور نبوت اور ابتدائی مکی دور میں آپ نے حقیقتاً ان حکمتوں ان دشواریوں اور مشکلات کے پیش نظر حدیث اور سنت کے احکامات اور کلام کو لکھنے سے منع فرمایا. لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد کے دور میں جب وحی کی اور قرآن کی کتابت ان لوگوں کے لیے آسان ہو گئی، کاتبین وحی کی تعداد قصیر ہو گئی، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں پتہ چلتا ہے کہ آپ مدینہ تشریف لے گئے، تو مدینہ تشریف لے گئے غزوہ بدر کے بعد یا ویسے بھی آپ نے بہت اہتمام کیا کہ بچوں کی، عورتوں کی، مردوں کی تعلیم، ان کے لکھنے پڑھنے کا انتظام کیا جائے. تو جب لکھنے پڑھنے والے لوگ قصیر ہو گئے تو اس وقت لکھنا پڑھنا مشکل نہیں رہا، اور ویسے بھی ان کے لیے قرآن لکھنا آسان ہو گیا. تو اس مرحلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح حدیث کے ذریعے حدیث لکھنے کی بھی تاکید کی. ابتدائی دور میں نے آپ کو بتا دیا کہ ان حکمتوں کی وجہ سے منع کیا گیا، لیکن when they were well versed، جب پڑھے لکھے لوگ بھی بڑھ گئے، ان کو لکھنا بھی آ گیا، وہ وہی قرآن کی لکھنے کے عادی بھی ہو گئے، تو پھر لیٹر دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ وہی کی کتابت، وہی کی تعلیم، وہی کی تبلیغ، وہی کے حفظ، وہی کی تدریس کا حکم بھی دے دیا. ایک نہیں متفرق احادیث مبارکہ، صحیح احادیث مبارکہ کے ذریعے یہ ثابت ہے کہ آپ نے حدیث لکھنے کی تاکید کی. اگر ایک یا دو احادیث کوٹ کی جاتی ہیں کہ آپ نے لکھنے سے منع کیا، تو اسے بہت زیادہ قصیر احادیث صحیح ملتی ہیں جس میں آپ نے لکھنے کی ایٹ اے لیٹر فیز تاکید بھی کی. حوالہ جات کے ساتھ وہ احادیث اگر میں آپ تک پہنچاؤں، ابو داؤد اور مسند احمد میں حضرت عبداللہ بن عمر ابن العاص کی روایت سے حدیث کے الفاظ موجود ہیں. حضرت عبداللہ بن عمر ابن العاص فرماتے ہیں کہ میں پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، یہ وہ صحابہ تھے جن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ محبت تھی، بہت عقیدت تھی، بہت گہرا ایمان تھا، تو یہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بولتے ہوئے سنتا تھا، جو عمل کرتے ہوئے دیکھتا تھا، وہ میں لکھ لیتا تھا. اب جب مجھے ایسے کرتے ہوئے میرے ساتھیوں نے دیکھا تو انہوں نے مجھے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں، اور بشری تقاضوں کے مطابق کبھی کوئی غصے کی حالت میں ہوں گے، کبھی غضب و ناراضگی کی حالت میں ہوں گے، تو لہٰذا ان کی ساری باتیں اور سارے جملے اور قول نہ لکھا کرو. کہتے ہیں کہ جب میرے ساتھیوں نے مجھے یہ کہا تو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، اور میں نے آپ سے پوچھا اور سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں آپ کی ساری باتیں نہ لکھا کروں، یا کیا میں آپ سے پوچھ کے لکھا کروں گی میں کون سی بات لکھوں اور کون سی نہ لکھوں، اور پوری رداد بھی سنائی. تو اس پر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے منہ مبارک کی طرف اشارہ فرمایا اور حضرت عبداللہ بن عمر ابن العاص کو حکم دیا، اکتب، تو لکھا کر. یعنی یہ جو تو مجھے پوچھ رہا ہے کہ میں ساری باتیں نہ لکھا کروں، اکتب، تو لکھا کر. فوالذی نفسی بیدہی، فوالذی نفسی بیدہی، پس قسم ہے اس ذات کی کہ جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، ما یخرج منہ الا الحق، کہ میرے منہ سے حق کے علاوہ کچھ نہیں نکلتا. بات سمجھ میں؟ صحابی نے یہ شک کا اظہار کیا کہ میں سارا کچھ لکھوں نہ لکھوں، مجھے لوگ کہہ رہے ہیں کہ میں نہ لکھوں بشری تقاضوں کی وجہ سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میرے منہ سے حق کے علاوہ کچھ نہیں نکلتا، لہٰذا جو میرے منہ مبارک سے نکلتا ہے، جو حدیث کے الفاظ ہے، سب لکھ لیا کرو. حدیث کا سورس بھی کیا ہے؟ سارے کا سارا حق ہے، اور حق کا ذریعہ وحی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر یہاں پر لکھنے کا فعل امر، اکتب، لکھ، حکم دیا. اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ترمذی میں حدیث آتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ صحابی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جن سے سب سے زیادہ حدیث مروی ہیں نا، یہ فرماتے ہیں کہ میں نے ایک دن انصار میں سے ایک شخص نے عرض کیا، اس انصاری شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی درخواست پیش کی اور اپنا یہ مسئلہ پیش کیا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت سی باتیں سنتا ہوں،
لیکن میں سب نہ یاد نہیں رکھ سکتا تو میں کیا کیا کروں؟ یعنی میں آپ سے اتنے علم کے خزانے سنتا ہوں آپ کی محفل میں اور مجھے سب یاد نہیں رہتی تو میں کیا کیا کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کے الفاظ آتے ہیں، آپ نے فرمایا استعین بیمینک، اپنے ہاتھ سے مدد لے، استعین بیمینک واؤ ما بیدہ للخط، اور یہ اپنے ہاتھ سے لکھ لیا کر۔ تو گویا جس شخص نے اپنے حافظے کی کمی کا حدیث کے حوالے سے تاکید فرمائی، آپ نے فرمایا اپنے ہاتھ سے مدد لے بھائی، لکھ اور لکھ کے یاد رکھ لے اس کو۔ تیسری حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہی موجود ہے، بخاری اور ابو داؤد کتاب العلم میں موجود ہے، کہ وہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ایک خطبہ ارشاد فرمایا، اور یمن سے ایک شخص ابو شاہ نامی ایک شخص یمن سے آیا ہوا تھا، اور جب آپ نے اپنا خطبہ مکمل کیا تو اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ چیزیں دہرانے کا کہا، کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ میں یمن جاؤں اور یہ چیزیں میں لوگوں کو بتاؤں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کے لیے کیا حکم دیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکتب لی ابو شاہ، تم ابو شاہ کے لیے لکھ لو، یعنی ابو شاہ نے یمن میں جانا ہے، اس نے جا کے سنانا ہے، اکتب لی ابو شاہ، اس ابو شاہ کے لیے لکھ لو کچھ، اس کو لکھ کے دے دو ریٹرن، وہاں جا کے پڑھ کے سنائے گا، پھر لکھنے کا حکم۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری، مسلم، ترمذی، ابو داؤد، نسائی، مسند احمد، سب کتابوں میں یہ موجود ہے۔ حضرت ابو ہریرہ اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ میرا حال یہ تھا کہ حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص، ان کو ہمیشہ مجھ سے زیادہ حدیثیں یاد ہوتی تھیں اور مجھے ان سے کم حدیثیں یاد ہوتی تھیں، اور وہ وجہ بتاتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ بتاتے ہیں کہ ان کو مجھ سے زیادہ حدیثیں اس لیے یاد ہوتی تھیں کہ وہ لکھ لیا کرتے تھے۔ تو گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو اکتبو لکھو، تم ایک لکھو، تم سب لکھو، لکھ لیا کرو، اپنے ہاتھوں سے مدد لیا کرو، حکم دیا، اور صحابہ اکرام، حدیث کے راویان، یہ سب لوگ لکھتے تھے، اور حضرت ابو ہریرہ تک کہتے ہیں کہ مجھے اس لیے کم یاد تھی، اور حضرت عبداللہ بن عمر ابن العاص کو اس لیے زیادہ یاد تھی کہ وہ لکھتے تھے۔ اسی طرح بخاری، مسلم، مسند احمد، نسائی، ان چار حدیث کی کتابوں میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الفاظ موجود ہیں کہ وہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ ممبر پر پوچھا گیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ آپ کے پاس کوئی ایسا علم ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص آپ ہی کو دیا؟ یعنی حضرت علی ممبر پر تشریف فرماتے اور ممبر پر آپ خطبہ دے رہے تھے، اور جب آپ ممبر پر سے اترے تو یقیناً کوئی ایسی باتیں بتائی ہوں گی جو باقی لوگوں کے علم میں نہیں تھی نا، تو لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو کوئی ایسا علم خاص طور پہ الگ سے دیا تھا؟ تو اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میرے پاس صرف اللہ کی کتاب ہے، اور یہ چند احکامات ہیں، اور یہ چند احادیث ہیں جو مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دکھائی تھیں۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحیفہ علی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں حضرت علی نے خود لکھا، اور اس کو تاریخ میں، حدیث کی تاریخ میں صحیفہ علی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ وہ چھوٹا سا اپنا ایک کتابچہ سا، جیسے چھوٹی سی ایک ڈائری ٹائپ ہوتی ہے نا، وہ نکال کے دکھائی کہ یہ دیکھو، یہ میں لکھ لیا کرتا تھا، اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس میں زکوٰۃ کے، وراثت کے، قانون تعزیرات کے، اور حرم مدینہ کے بارے میں کچھ احکامات تھے۔ تو یہ الگ سے کچھ احکامات احادیث حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں الگ سے لکھی تھیں، اور اس کو حدیث کی تاریخ میں پھر دہرا رہی ہوں، صحیفہ علی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ اگر آپ کو کچھ بھی یاد نہ رہے نا، تو صحیفہ علی کا نام یاد کر کے آپ یہ کوٹ کر سکتے ہیں کہ جو لوگ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں حدیث نہیں لکھی گئی تھی، لکھی گئی تھی، صحیفہ علی تک تو موجود تھا۔ اسی طرح ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حیات طیبہ میں مختلف خط لکھوائے، اور مختلف جو مکتوبات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھوائے اس میں فوجداری کے قوانین اور زکوٰۃ اور وراثت کے احکامات جو ہیں وہ ڈکٹیٹ کروا کے جو مختلف علاقوں کے جو حکمران ہوتے تھے اور جو گورنرز وغیرہ ہوتے تھے ان کو آپ بھیجا کرتے تھے۔ تو یہ سب کچھ حدیث کے احکامات ان خطوط کی شکل میں بھی، مکتوبات کی شکل میں بھی لکھے ہوئے موجود ہیں۔
یہ تو میں نے آپ کو 5-6 حوالہ جات دیے اور صحیح احادیث کے ساتھ اور حدیث کی کتابوں اور باب کے ساتھ آپ کو بتایا کہ آپ نے لکھنے کا حکم دیا، ہاتھوں سے مدد کا حکم دیا، اور صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین انہوں نے لکھا. اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیثوں کو یاد کرنے کی بھی تاکید کی. اور یاد کرنے کی تاکید کے حوالے سے میں آپ کو ایک بات بتاتی چلوں کہ عرب کے جو لوگ تھے ان کا حافظہ بہت اچھا تھا، بلا کا حافظہ ہے عربوں کا، آج تک ایسی بات ہے. اور انشاءاللہ اس پر بات ضروری ہوگی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کے نزول کے لیے عرب کے خطے کو اور عربوں کی قوم کو کیوں منتخب کیا. تو عربوں کی قوم اور عرب لوگوں کی کچھ خاص خصوصیات تھیں، ان کی کچھ کریکٹرسٹکس تھیں جس کی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قوم کو منتخب کیا تھا. ان کی خصوصیات میں سے ایک صفت یہ تھی کہ ان کا حافظہ بہت اچھا تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے اندر حافظین حدیث، کیونکہ اس کتاب کی اور اس سنت کی اور اس حدیث کی اللہ نے حفاظت کرنی تھی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قوم ہی ان احکامات کے نزول کے لیے وہ منتخب کی جس کا حافظہ بہت اچھا تھا. تو عربوں کا حافظہ تو آج تک مشہور ہے، اور اس دور میں تو عرب چلتے ہی اپنے حافظے کی بنیاد پہ نا، ان کو اپنے حافظے کے اوپر جسے کہتے ہیں نا کہ ایک غرہ بھی بہت زیادہ تھا. مثلا آپ دیکھیں کہ عربوں کا حال یہ ہے، عربی نسل کے یہ گھوڑے پالتے تھے نا، اور ان کو صرف اپنے نسب نامے نہیں، آج ہم اپنے حافظوں کا حال دیکھیں تو آپ لوگوں سے بھی میں بات پوچھوں تو شاید اپنی دادی کے بعد پردادی کا نام یا پردادا کا نام لوگوں کو نہیں یاد ہوتا. پردادا، پردادی، پڑنانی، پڑنانا کا نام اکثر 80% لوگوں کو یاد نہیں ہوتا. ہمارے حافظوں کا تو یہ حال ہے، لیکن عربوں کو اپنے نسب نامے یاد تھے. کتنی کتنی نسلوں تک ایک کل نسب نامہ، اور اپنے اپنے گھرانوں کے نسب نامے کیا، ان کو تو اپنے گھوڑوں اور اپنے اونٹوں تک کے نسب نامے یا بعض زبانی یاد ہوتے تھے کہ فلاں کا فلاں باپ، گھوڑے کا باپ، وہ کس کے پاس تھا اور وہ کہاں تھا اور کیسا. تو ان کو اونٹوں کے، گھوڑوں کے، اتنا ان کا حافظہ تھا، اور اتنا زیادہ حافظہ تھا عربوں کا. انشاءاللہ میں پھر بھی اس پہ بات کروں گی کہ ان کو اپنے حافظے پر اتنا ایک اعتماد بھی تھا کہ جب یہ لین دین اور کاروبار کرتے تھے نا تو یہ لکھت پڑھت نہیں کرتے تھے. اور لکھت پڑھت محض اس لیے نہیں کرتے تھے کہ ان کا خیال ہوتا تھا کہ ہمارا تو حافظہ ہی بہت اچھا ہے، اینڈ دے رادر وانٹیڈ ٹو ڈیپینڈ آن دیئر میموری، کہ جی ہم میموری پہ اور اپنے حافظے پہ ہی اعتماد کرتے ہیں اور ہمیں لکھنے کی ضرورت ہی نہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی لیے جب آیت دین دی، اور وہ آیت دین کے احکامات جو سب سے لمبی قرآن کی آیت سورہ بقرہ میں، اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تجارت اور کاروبار کے وقت لکھنے کا حکم دیا، کیونکہ عربوں کے اندر لکھنے کا طریقہ ہی نہیں تھا. اور یہاں تو ہوتا تھا کہ اگر دو لوگ آپس میں کوئی لین دین کرتے تھے، کوئی قرض کا معاملہ کرتے تھے یا ویسے کوئی تجارتی معاملات کرتے تھے، اور اگر کوئی دوسرا شخص ان میں سے ایک کہتا تھا پہلے کو کہ لکھ لو، تو جس کو کہا جاتا تھا نا لکھ لو، وہ ایسے سمجھتا تھا کہ شاید اس نے مجھے کوئی گالی دی ہے، اس نے مجھے کوئی گالی دی ہے کہ شاید یہ میرے حافظے کے اوپر اعتماد نہیں کر رہا یا میرے حافظے پہ شک کر رہا ہے. تو مطلب اتنا اچھا ان لوگوں کا حافظہ تھا، اتنے اچھے حافظے کے قوم کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے موقعوں اور بہت سے واقعات پر حدیث کو یاد کرنے اور اس کو حفظ کرنے کی تاکید دی فرمائی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں تابعین اور تبع تابعین میں صرف حافظین قرآن نہیں، حافظین حدیث کثرت سے موجود ہیں. آج تو حفظ حدیث کا تصور ہمارے یہاں نظر نہیں آتا نا، لیکن اگر آپ دیکھیں تو صحابہ اکرام کے بعد تابعین اور تبع تابعین کے دور میں کثرت سے حفظ حدیث کا ایک بہت زیادہ رواج جو ہے وہ نظر آتا ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کثرت سے حدیث کے حفظ کی تاکید فرمائی. مثلاً ایک حدیث کے الفاظ آتے ہیں، ابو داؤد، ترمذی، مسند احمد، ابن ماجہ، یہ چار حدیث کی کتابوں کے حوالے سے. اور راویان میں اگر آپ صحابہ اکرام کا دیکھیں تو حضرت سید بن ثابت، حضرت عبداللہ بن مسعود، حضرت جبیر بن مطم اور حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، ان تمام چار صحابہ اکرام کی روایت سے یہ حدیث کے الفاظ موجود ہیں، جو میں نے آپ کو کل بھی سنایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، الہی مسرور اور شاداب رکھنا اس شخص کو، الہی مسرور اور شاداب رکھنا، نظر اللہ عمران سمع منا حدیثاً، اللہ مسرور اور شاداب رکھنا اس شخص کو جس نے مجھ سے میری ایک بات سنی اور اس کو لوگوں تک پہنچا دیا. اور پھر آپ نے مزید فرمایا کہ کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک شخص سمجھ کی بات کسی ایسے شخص کو پہنچا دیتا ہے جو اس سے زیادہ فقیہ ہو،
یعنی جس کو پہنچائی گئی ہے وہ شاید اس پر زیادہ عمل اور اس کا زیادہ خیال اور زیادہ حفظ کرے گا اس کے مقابلے میں جس نے پہنچائی تھی. تو لہٰذا اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سنا ہے اس کو یاد کر کے لوگوں تک پہنچانے کی تاکید فرمائی. اسی طرح بخاری اور مسلم متفقن علیہ حدیث. حضرت ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے, یہ خطبہ حجۃ الوداع ہی کے الفاظ ہیں, فلیبلغ الغائب الشاہد, کہ چاہیے کیا کہ جو حاضر ہیں وہ غائب کو پہنچا دے. اور پہنچایا کیسے جائے گا؟ ظاہر حفظ سے, یاد کرو جو سنتے اس کو یاد کرو, اور پہنچانے کے لیے تو یاد کرنا ضروری ہے. اسی طرح بخاری میں حضرت ابو شریح, حضرت ابو شریح کی روایت سے کہ فتح مکہ کے دن میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطبہ سنا اور میں نے اپنے خوب کانوں سے سنا اور میں نے خوب یاد رکھا اور وہ نظارہ میری آنکھوں میں بھی سمایا ہوا ہے. یعنی میں نے سنا, اپنے کانوں سے سنا, میں نے خوب خوب سنا, وہ نظارہ بھی مجھے یاد ہے کہ جب آپ کا خطبہ ختم ہوا تھا تو آپ نے فرمایا تھا فَلْيُبَلِّغُ الْغَائِبُ الشَّاهِدُ. تو مختلف روایات سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ تذکرہ موجود ہے. اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو بخاری ہی میں وہ ایک واقعہ آتا ہے کہ بنی عبد القیس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک وفد آیا. بنی عبد القیس کا ایک وفد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے تعلیم سیکھی, قرآن اور حدیث کی تعلیمات سیکھی. اور جب یہ نکلنے لگے, روانہ ہونے لگے, تو انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مکالمہ فرمایا اور درخواست کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی بستی اور ہماری بستی کے درمیان کیا ہے کفار حائلیں. یعنی مدینہ اور بنی عبد القیس کی جو بستی ہے ان کے درمیان کفار حائل ہیں اور ہم آپ کے پاس آسانی سے آ جا نہیں سکتے ہیں سوائے یہ کہ حرمت والے مہینوں کے علاوہ. آپ کو پتا نا کہ حرمت والے مہینوں میں قتال اور جنگ اور یہ سب کچھ روک تھام ہو جاتی ہے, تو ہم حرمت والے مہینوں کے بعد ہم آپ کے پاس کے علاوہ ہم آپ کے پاس نہیں آ سکتے. یعنی انہوں نے کیا مسئلہ پیش کیا کہ ہم بہت فریکوینٹلی نہیں آ سکتے, ابھی ہم مشکل سے آئے ہیں, ابھی ہم نے آپ سے کچھ سنا ہے تو اس کے بعد ہم نہیں آ سکتے, تو اب ہم چاہتے ہیں کہ یہاں سے جو ہم سیکھ کے بہت دیر کے بعد اب ہم پھر آپ کے پاس واپس پلٹ سکیں گے, تو ہم اب جا کے لوگوں کو کچھ بتائیں. تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا احفظوہ واحفظوہ من ورائکم, دیکھو یہ جو تم سن رہے ہو نا اس کو حفظ کر لو, یہ جو تم یہاں پہ سن رہے ہو نا اس کو حفظ کر لو, اس کو یاد کر لو, اور پھر پیچھے جا کے اپنے لوگوں کو اس کی خبر دو. تو گویا حفظ کی تاکید ہے, سن کے یاد کر کے اس کو لوگوں تک پہنچانے کی تاکید ہے. اور یہ ایک جگہ نہیں, بار بار صحابہ اکرام نے, وفود نے یہی معاملہ جب کہا کہ ہم کیسے پہنچائیں گے, کہیں آپ نے کہا ان کو لکھ کے دے دو, کہیں آپ نے جانے والوں کو کہا تم یاد کر لو, تم لکھ لو, تو کیا بات واضح ہو رہی ہے کہ یہ جو معتزین حدیث کا یہ اعتراض ہے نا کہ لکھی ہی نہیں گئی تھی, آپ نے منع کر دیا تھا, لکھی بھی گئی تھی, لکھنے کا حکم بھی دیا گیا تھا, یاد بھی کی گئی تھی, یاد کرنے کی کثرت سے تاکید بھی کی گئی تھی. اور پھر لکھنے اور یاد کرنے میں, احادیث کو لکھنے میں جھوٹ کی روایت پر سخت وعید احادیث مبارکہ میں دی گئی. لکھنے کی بھی تاکید ہے, یاد کرنے کی بھی تاکید ہے, آگے بتانے کی بھی تاکید ہے, لیکن ساتھ ہی حدیث نے یہ طریقہ بھی بتا دیا. متفرق احادیث مبارکہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی تاکید فرما دی کہ جب حدیث کو کوٹ کرو گے تو اس میں جھوٹ کی آمیزش نہ کرنا. حدیث کے الفاظ اگر ہم دیکھیں, مسلم میں صحیح حدیث کے الفاظ, حضرت عبداللہ بن عمر ابن العاص کی روایت سے حدیث کے الفاظ آتے ہیں, اور صرف ان کی روایت ہی نہیں ہے, حضرت ابو ہریرہ, حضرت زبیر بن عوام اور حضرت انس, یہ کتنے ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حواری ہیں, ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم ہیں, ایک حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن سے سب سے زیادہ احادیث مروی ہیں. تو ان چار صحابہ اکرام سے مسلم میں احادیث جو ہیں وہ روایت ہیں, وہ کیا ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قدم علیہ متعمدن, من قدم علیہ متعمدن فَلْيَتَبَوَّعْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ, جس نے دانستہ جانتے بوجھتے, متعمدن عمدن, جانتے بوجھتے دانستہ جس نے مجھ پر جھوٹ بولا اس نے اپنا ٹھکانہ جہنم کی آگ میں بنا لیا. فَلْيَتَبَوَّعْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ, اس نے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بیٹھنے کی جگہ, اس نے اپنا ٹھکانہ جہنم کی آگ میں بنا لیا.
جھوٹی حدیث، غلط الفاظ یا غلط بات حدیث کے ساتھ منسوب جھوٹ کر دینا جہنم کی آگ میں اپنا ٹھکانہ بنانے کی وعید ہے. اسی طرح حضرت عبداللہ بن عباس، حضرت مسعود، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ابن ماجہ میں حدیث کے الفاظ ہیں، آپ نے فرمایا اتقوا الحدیث عنی لما علمتم، یہ جو حدیث بیان کرنے کے بارے میں اگر تمہارے پاس علم نہیں ہے نا تو اس معاملے میں ڈرتے رہو. اتقوا الحدیث عنی لما علمتم، کہ جب تک تمہارے پاس علم نہیں ہے تب تک حدیث کو کوٹ کرنے کے بارے میں اتق اللہ ڈرتے رہو. فمن قزم علی متعمدا فلیتبوع، جس نے مجھ پر دانستہ جانتے بوجھتے، اس کو نہیں پتا تھا، اس کو نہیں علم تھا، لیکن جانتے بوجھتے صرف اپنی علمیت ثابت کرنے کے لیے یا من گھڑت بات ثابت کرنے کے لیے دانستہ بغیر علم کے جھوٹ گھڑ کے اس نے حدیث کے ساتھ ایسوسیٹ کیا، اس نے کیا کیا، اس نے اپنا ٹھکانہ آگ پہ بنا لیا. اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ ان کی روایت سے بخاری میں حدیث کے الفاظ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تکذبوا علی، تو مجھ پہ جھوٹ نہ بولو. لا تکذبوا ڈونٹ ہے حدیث کا، لا تکذبوا علی فَإِنَّهُ مَنْ قَذَّبَ عَلَيَّا فَيَلِ جِنَّارِ، پس اس میں کوئی شک نہیں کہ جس نے مجھ پر جھوٹ بنایا فَيَلِ جِنَّارِ، وہ آگ میں داخل ہوگا. اللہم اجرنا من النار. حضرت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے، وہ فرماتے ہیں سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقولو، کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، من یقل علی ما اقل، جس نے مجھ پر وہ کہا جو میں نے نہیں کہا، فلیتبوأ مقعدہ من النار، اس نے بھی اپنا ٹھکانہ جہنم کی آگ میں بنا لیا. کیا پتا چل رہا ہے؟ آپ نے فرمایا جس نے میرے ساتھ وہ بات منسوب کی جو میں نے نہیں کہی اس نے ٹھکانہ جہنم میں بنایا، جس نے مجھ پر جھوٹ باندھا اس نے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنایا، جس نے وہ بات کہی جو میں نے نہیں کی اس نے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنایا، اور جس شخص نے مجھ پر جھوٹ باندھا اس نے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنایا، وہ جہنم میں داخل ہوگا. اور اگر تمہیں حدیث کا علم نہیں ہے تو حدیث کو بغیر علم کے کوٹ کرنے کے حوالے سے اللہ سے ڈرو، کیونکہ یہ جہنم میں داخلے کا ذریعہ بنے گی. یہ وعید حدیث کے کوٹ کرنے والوں کو، اگر آپ سم اپ کر لیں، حدیث لکھنے کی بھی تاکید، حدیث یاد کرنے کی بھی تاکید، حدیث کو بیان کرنے کی بھی تاکید، اس کو لوگوں تک پہنچانے کی بھی تاکید، لیکن ساتھ ساتھ اس میں جھوٹ، اس میں غلط بیانی، بغیر علم اور تکذیب کی مناہی اور اس کی جہنم کی وعید ساتھ. یہ تمام جو تاکید احادیث کی اور یہ جو وعید تھی اس کی وجہ سے اگر ہم دیکھیں تو صحابہ کرام کا رویہ حدیث کو کوٹ کرنے اور پہنچانے کے حوالے سے انتہائی محتاط تھا. اگر ہم صحابہ کرام کے حوالے سے دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ صحابہ کرام کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پختہ ایمان تھا، کسی قسم کا کوئی شک و تردد نہیں تھا آپ کی رسالت میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ گہری محبت تھی، اندھی عقیدت تھی، بہت زیادہ تقلید تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت، ان کا احترام، ان کی شان دلوں کے اندر راسخ تھی، اور تبلیغ اور اشاعت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بھی پہنچانے کا بہت زیادہ شدید ذوق و شوق تھا. اور صرف یہی نہیں، حدیث اور سنت کی تعلیمات ان صحابہ کرام کی زندگیوں میں، ذاتی زندگیوں، اجتماعی زندگیوں میں، گھریلو زندگیوں میں، ازواجی زندگیوں میں رچی بسی گڑی ہوئی تھی، رنگ پورا رائج تھا. اس سارے کے باوجود ان کا حال ہمیں پتہ چلتا ہے، کتنے واقعات ہمیں پتہ چلتے ہیں کہ جب کوئی بھی صحابی حدیث کوٹ کرنے لگتے تھے، جب حدیث بیان کرنے کے لیے پوچھا جاتا تھا، حدیث کی روایت ان سے پوچھی جاتی تھی، تو کچھ صحابہ اکرام کا طریقہ ہمیں نظر آتا ہے. تابعین، ان کے شاگرد جب ان سے پوچھتے تھے حدیث کا حوالہ بتائیں، حدیث کوٹ کریں، حدیث کے الفاظ ہم نے کنفرم کریں، تو ان کا حال یہ ہوتا تھا کہ یہ وضو کرتے تھے، پہلے دو رکعت نفل نماز یا کچھ نوافل ادا کرتے تھے اور پھر الفاظ ادا کرتے. اتنا احتیاط، اتنا تقویٰ، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تھا اتقو، ڈر کے حدیث کوٹ کرنا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے الفاظ کا ایک ریفرنس اور حوالہ جب کوئی صاحب علم پوچھنے کے لیے آتا تھا اور سند لینے کے لیے آتا تھا
تو اس کے لیے وہ پہلے نوافل ادا کرتے تھے یا باوضو ہو کر ادا کرتے تھے. اور کچھ صحابہ اکرام کا ہمیں طریقہ پتہ چلتا ہے کہ ان کا رنگ ایک خوف کے مارے زرد ہو جاتا تھا کہ ہم کتنی بڑی بات ہے جو کہنے لگے ہیں. تو اس احتیاط اور اس محتاط انداز کے ساتھ صحابہ اکرام نے احادیث جو ہیں وہ یاد کی, اپنی زندگیوں میں راسخ کی, اور پھر اتنی کیئرفل ہو کے ان کو تابعین تک پہنچایا. اور کسی قسم کے جھوٹ, کسی قسم کی نعوذ باللہ غلط بیانی اور کسی قسم کی جو ہے آمیزش کا کوئی شائبہ صحابہ اکرام کی زندگی میں ان الفاظ کے اندر موجود نظر نہیں آتا. بہت شدید تقویٰ اور بہت زیادہ عقیدت اور شوق اور رغبت بہرحال حدیث سے موجود ہے. اور پھر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی وہ دو نسلوں تک جو بات پہنچی وہ پتہ نہیں کیسے پہنچی اور ضرور لکھنا ہی ضروری ہے. ویسے میں آپ کو بتاؤں کہ کئی دفعہ بہت جو امپورٹنٹ سا واقعہ ہوتا ہے اس کو لکھنا بھی ضروری نہیں ہوتا, بغیر کچھ لکھے واقعات اپنے ذہن میں راسخ رہ جاتے ہیں. مثلا آپ دیکھیں کہ ہم اس نسل کے لوگ ہیں, ہمارے والدین میں سے کوئی یا ہمارے نانا یا دادا میں سے کوئی اگر کسی بہت امیننٹ شخصیت کے ساتھ ملا ہوتا ہے اور وہ ہمیں اپنی زندگی کا تجربہ بتاتا ہے تو کیا خیال ہے, یاد رہتا ہے کہ نہیں رہتا؟ مثلا اگر دیکھیں کہ اگر میرے والد نے یا میرے نانی یا میرے دادا نے مجھے یہ بتایا کہ وہ قائد اعظم سے ملے تھے اور قائد اعظم سے ان کی جو اتنی سی ملاقات تھی اس میں قائد اعظم نے ان کو کیا کہا تھا, مجھے بتائیں, وہ مجھے بھولے گا یا میرے والد نے مجھے غلط بتایا ہوگا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جن صحابہ کی ملاقات اور ان کی تعلیم اگر وہ انہوں نے اپنے بیٹوں کو بتائی یا اس سے بھی اگلی نسل کو کنوے کی, تو اس میں اگر بغیر لکھے بھی چیزیں کنوے ہو گئیں تو اتنے بڑے محسن انسانیت کی باتیں اگر اگلی نسل تک کنوے ہوئی تھیں تو اس میں بغیر تردد کے یہ مان لینا یقینی ہے کہ اس میں کسی قسم کی آمیزس کا شائبہ نہیں تھا. اور یقیناً نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات کے بعد یہ چیزیں آٹومیٹکلی لوگوں کو یاد رہنی تھیں. کیفیت سمجھ میں آ رہی ہے نا آپ کو؟ تو اس میں کوئی حیرانی کی بات نہیں ہے کہ اگلی نسل تک کیسے کنوے ہوئی اور اس کی اگلی نسل تک کیسے کنوے ہوئی اور لوگوں کو کیسے یاد تھی. ارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات, ان کی سعادت, ان کی تعلیم یہ اگلی نسل کو پاس کرنا کوئی حیرانی کی بات ہی نہیں تھی. تو اس حوالے سے یہ صحابہ کرام کا طریقہ پھر اس کے بعد اگلی نسلوں میں منتقل ہوئی. میں اگر آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ الفاظ بھی بتا دوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت کے صحیح ہونے اور حجت ہونے کی دلیل کے لیے کچھ احادیث جو ہیں وہ فرمائی ہیں, یا آپ نے کیسے منع کیا کہ میری حدیث کی خلاف ورزی نہ کرنا, مسند احمد میں, ابو داؤد میں اور ابن ماجہ میں. حضرت ابو رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں ہرگز نہ پاؤں تم میں سے کسی شخص کو, میں ہرگز نہ پاؤں تم میں سے کسی شخص کو کہ وہ اپنی مسند پر تکیہ لگا کے بیٹھا ہو, یعنی آرام سے ریلیکس کر کے بیٹھا ہو, اور اس کو میرے احکامات میں سے کوئی حکم پہنچے. پھر تو نہ دوں, آپ نے فرمایا میں ہرگز نہ پاؤں تم میں سے کسی شخص کو جو اپنی مسند پر تکیہ لگا کے ٹیک لگا کے بیٹھا ہو اور اس کو میرے حکم میں سے کوئی حکم پہنچے, ہاں میں نے کسی چیز سے منع کیا ہو یا کسی کام کے کرنے کا حکم دیا ہو, اور وہ سن کر یہ کہے کہ میں نہیں جانتا, جو کچھ ہمیں کتاب میں ملا ہے ہم تو اسی کی پیروی کریں گے. آپ نے امت کو منع کر دیا کہ تم میں سے کوئی اس سچویشن کے اندر مجھے نظر نہ آئے کہ تم آرام سے بیٹھے ہو, تمہیں حدیث کا حکم آئے, حدیث کا کوئی ڈو آئے, حدیث کا کوئی ڈونٹ آئے, اور تم اس کے سن کے ڈونٹ آئے, اور تم اس کے سن کے کون کیا کہہ رہی ہے, اور بس ہم کتاب کو ہی مانیں گے. اسی طرح ابو داؤد, ابن ماجہ میں ملتے جلتے الفاظ ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انی اوتیت القرآن, اس میں کوئی شک نہیں کہ مجھے قرآن دیا گیا, ومثلہ معہ, اور اسی کی مانند مجھے ساتھ دیا گیا. یہ کل بھی میں نے آپ کو حدیث کوٹ کی تھی, اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے قرآن بھی دیا گیا اور اسی کی مانند, اسی کی مثال کی اور ایک چیز بھی مجھے ساتھ دی گئی ہے, وہ کیا تھی؟ وحی خفی کے ذریعے حدیث اور سنت. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خبردار کبھی ایسا نہ ہو کہ کوئی پیٹ بھر کے شخص اپنی مسند پر سکون سے بیٹھا ہو, یہ کہنے لگے کہ تم بس قرآن کی پیروی کرنا. کیا تاکید ہے کہ دیکھو کھاتے پیتے خوشحال آسودہ صحت کی حالت میں بیٹھ کے اللہ کی نعمتیں سمیٹ کے حدیث کی تعلیمات سننے کے بعد یہ نہ کہنا کہ صرف قرآن کو مانو. وہ یہ نہ کہنے لگے کہ تم صرف قرآن کی پیروی کرو, جو کچھ اس میں حلال پاؤ اسے حلال سمجھو, جو کچھ اس میں حرام پاؤ اسے حرام سمجھو.
حالانکہ دراصل جو کچھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حرام قرار دیں گے وہ حرام ہے، اور جسے وہ حلال قرار دیں گے وہ بھی حلال ہے۔ اور پھر آپ نے ایک مثال دے دی، آپ نے فرمایا خبردار رہو، تمہارے لیے پالتو گدا حلال نہیں ہے، یہ چیز قرآن میں موجود نہیں، خبردار تمہارے لیے پالتو گدا حلال نہیں ہے اور نہ ہی کوئی کچلیوں والا درندہ حلال ہے۔ یہ چیزیں قرآن نے اس طرح کیٹیگوریکلی نہیں بتائی تھی، آپ نے حدیث میں بتا دی۔ اسی طرح بخاری اور مسلم کی متفقن علیہ حدیث، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے، فمن رغب عن سنتی فلیس منا، جس نے میری سنت سے منہ موڑا وہ ہم میں سے نہیں ہے، جس نے میری سنت سے منہ موڑا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ کہیں الفاظ آتے ہیں ومن یرغب عن سنتی لیس منا، جس نے میری سنتوں سے منہ موڑا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اور پھر کل میں نے آپ کو حدیث بتائی تھی، اس کو ذرا دہرا لیجئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا میری امت میں سے سب لوگ جنت میں جائیں گے سوائے ان لوگوں کے جو جانے کا انکار کریں گے۔ پوچھا کہ آپ کی امت میں سے جنت میں سے جانے کا انکار کون کرے گا؟ آپ نے فرمایا من اطاعنی، جس نے میری اطاعت کی وہ کیا ہوگا؟ وہ یقیناً جنت میں داخل ہوگا۔ ومن عصانی، جس نے میری نافرمانی کی فقد ابا، اس سے جنت میں جانے کا انکار کر دیا۔ تو لہٰذا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو لکھنے، اس کو یاد کرنے، اس کو پہنچانے، اور اس کو کس انداز میں پہنچانے، اور پھر صرف پہنچانے کی نہیں، اس کے بعد اس کو مان کر اس کے حلال حرام اس کے احکامات کو تسلیم کرنے کی تاکید۔ یہ تو ہم نے منکرین حدیث اور معترضین حدیث کے اعتراضات اور انکار کے جواب کے کچھ حوالے حدیث کے ذریعے سے دیکھے۔ اب میں آپ کو کچھ تاریخ بتانا چاہتی ہوں، وہ منکرین حدیث اور وہ معترضین حدیث جو انکار کرتے تھے اور جو یہ کہتے ہیں کہ 300-400 سال تک حدیث کوشہ خمول میں پڑی تھی اور حدیث نہیں لکھی گئی تھی مگر یہ کہ 300-400 سال کے بعد، کہاں کہاں کب کب حدیث لکھی گئی، صحابہ اکرام میں سے کن کن نے کتنی لکھی، تابعین میں سے لکھنے والے کون تھے، تبا تابعین میں لکھنے والے کون تھے، اور ان کے وفات کے دوران یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے بعد کیا تھے، تاکہ آپ کو ایک اوور ویو مل جائے۔ انشاءاللہ یہ آپ کو فوٹو کاپیڈ بھی مل جائیں گی، ابھی کچھ لکھ لیجئے، کوشش ہوگی کہ شاید یہ نوٹس آپ کے پاس بعد میں مکمل شکل میں بھی آ جائیں گے۔ اگر صحابہ اکرام میں سے دیکھیں، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ یہ 46 ہجری میں فوت ہوئے تھے اور ان سے 1170 احادیث مروی ہیں۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ 74 ہجری میں فوت ہوئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے ذرا دیکھتے جائیے کتنے سال بعد، 74 ہجری میں فوت ہوتے ہیں اور 1540 احادیث حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ خادم رسول ہیں، خود ساختہ خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، یہ 93 ہجری میں انہوں نے وفات پائی، یعنی ہجرت کے تقریباً 100 سال گزر گیا نا۔ 1286 احادیث، 1286 احادیث حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عائشہ صدیقہ انہا یہ 59 ہجری میں وفات پائی انہوں نے، اور 2210 احادیث مروی ہیں۔ حبر الامہ حضرت عبداللہ بن عباس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد ہیں، یہ 68 ہجری میں وفات پائے اور 1660 احادیث۔ حبر الامہ اسکالر آف امہ، قرآن کے بھی بہت بڑے مفسر ہیں، لیکن 1660 احادیث بھی مروی کرتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں، صاحبزادے ہیں، صحابی ہیں، یہ 70 ہجری میں فوت ہوئے اور ان سے 1630 احادیث مروی ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر ابن العاص
ये 63 हिजरी में 63 हिजरी में फौत हुए और इनसे 700 अहदीस मरवी हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला ये भी बहुत बड़े मुफस्सिर थे कुरान के, ये 32 हिजरी में फौत हुए और इनसे 848 अहदीस मरवी हैं। और सबसे ज़्यादा कलील ख़जाना अहदीस का हम तक पहुँचता है हज़रत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला की रवायत से, 57 हिजरी में फौत हुए थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के कितने साल बाद तक ये लोग हयात रहे थे और ये हदीस को महफूज रख के लोगों तक पहुंचाते रहे थे। इन लोगों ने लिखी भी थी, इन लोगों ने याद भी की थी, इन लोगों ने सुनाई थी। अरे हदीस गैर महफूज नहीं रही थी, छोड़ी नहीं गई थी, बुलाई नहीं गई थी, एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरा था। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला 57 हिजरी में फौत होते हैं। 5374 अहादीस माशाल्लाह इनसे मरवी हैं। इस्लाम कब कबूल किया था? 7 हिजरी में इस्लाम गज़वा खैबर के बाद इस्लाम कबूल किया था। देर आयत दुरुस्त आयत, देर से आए थे, फस्तबिकुल खैरात, आगे निकल गए थे। अल्लाह ने हाफ़ज़ा बहुत ज़बरदस्त दिया था हज़रत अबू हुरैरा को। लेकिन असल बात है, हज़रत अबू हुरैरा ने जो खुदादाद सलाहियत थी उसको आइडेंटिफाई करके उस अपनी खुदादाद सलाहियत को दीन की खिदमत के लिए पेश किया था। हम में से सब बासलाहियतें, सबके पास कुछ ना कुछ खुदादाद सलाहियतें, उनको आइडेंटिफाई करें, उनको पिकआउट करें, उनको पॉलिश करें और फिर उनको जो आपकी बेहतरीन सिफत है ना उसको अल्लाह के दीन के लिए पेश करें। अल्लाह निखारेगा भी और फिर अल्लाह उसको बढ़ाएगा, फलाएगा, फुलाएगा भी और कबूल भी ज़रूर करेगा। अच्छा जी, ये दौरे सहाबा के बाद अगला दौर, और ये दौरे सहाबा का दौर आप देखते हैं कि कहाँ तक चले। पहली सदी तक तो यही चल गया, ये जो कहा जाते हैं ना 3-4 सदियों तक कुछ नहीं लिखा गया था। पहली सदी तक तो सहाबा इकराम का दौर, आपने देखा कि कुछ सहाबा इकराम 93 कुछ 87 हिजरी में फौत हुए, तो एक हिजरी तक तो सहाबा इकराम का दौर ही चल गया। इसके बाद ताबईन का दौर, ताबईन ताबाइन पीछे आने वाले, ये कौन से लोग थे? ये वो लोग थे जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में आने वाले जो लोग थे वो सहाबा इकराम थे। इनके बाद का जो दौर, ये वो लोग थे जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुसाबहत नहीं, मुलाकात नहीं हुई थी, आपसे डायरेक्ट तालीम हासिल नहीं की थी। और यहाँ ये सहाबा इकराम के शागिर्द थे, सहाबा इकराम की औलादों में से थे जिन्होंने सहाबा से डायरेक्ट सोर्स जो है वो रिसीव किया। ये ताबईन का दौर है, ये तकरीबन 2 सदियों तक चला, एक सदी तक सहाबा इकराम और उससे अगली सदी तक ताबईन। अगर आप ताबईन में देखें तो अगर मैं बड़े बड़े नाम लूँ, सईद बिन मुसैब, इंशाल्लाह हदीस पढ़ते पढ़ते इन लोगों से भी तारुफ होता रहेगा। और ये ऐसे लोग हैं कि इनकी ज़िंदगी के हालात, मैं नाम ले रही हूँ तो मेरा दिल कर रहा है मैं इनकी ज़िंदगी के हालात आपके साथ शेयर करूँ। इतने खूबसूरत ज़िंदगी के हालात हैं ताबईन और तबा ताबईन के, कि ये वो दौर था कि शायद सहाबा इकराम की ज़िंदगियों में, तो शायद मदीना में सहाबा इकराम की ज़िंदगियों में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी हयात तैयबा में तो शायद हिफ्ज़े हदीस का वो रुझान नहीं था। ताबईन और तबा ताबईन का वो दौर था जब गलियों में, कूचा कूचों में, मक्का की, मदीना की, कूफा की, बसरा की गलियों में कालल्लाह व काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाएं गूंजती थी। इनकी औलादों के अंदर इनके वालदैन की ये ख्वाहिश होती थी कि हमारे बच्चे हिफ्ज़े कुरान के साथ हाफिज़े हदीस बने। कसरत से हाफिज़ीन हदीस जो है वो ताबईन और तबा ताबईन के दौर में मौजूद। अल्लाह ने हिफाजत करवानी थी ना, अल्लाह ने ये ज़िम्मा ले लिया, उनके दिलों में डाल दिया हिफ्ज़े हदीस का तसव्वुर। सईद बिन मुसैब ये 14 हिजरी में पैदा हुए, ताकि आपको एक अंदाज़ा होता जाए कि ये क्या कौन सा दौर था और कितने ओवरलैप किए थे ये दौर सहाबा के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात तैयबा के बाद। 13 हिजरी में पैदा होते हैं और 93 हिजरी में फौत होते हैं। हसन बसरी, बहुत नाम सुना और बहुत हम आगे हदीस में भी सुनेंगे इनका, ये 21 हिजरी में पैदा हुए और 110 हिजरी में फौत होते हैं। इब्ने सिरीन रहमतुल्लाह, बहुत नाम आएगा इब्ने सिरीन रहमतुल्लाह का, मुफस्सिर कुरान भी हैं, ये 33 हिजरी में पैदा हुए और 110 हिजरी में फौत हुए। हज़रत उरवा बिन ज़ुबैर कौन है? हज़रत इस्मा बिनते बकर के बेटे हैं, हज़रत अबू बकर सद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन के नवासे हैं, हवारिये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत ज़ुबैर बिन अव्वाम के बेटे हैं और आपकी फूफी
حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوتے ہیں، ہاں حضرت عروہ بن زبیر، یہ تابعین کے دور میں، یہ 22 ہجری میں پیدا ہوئے اور 94 ہجری میں فوت ہوئے۔ مجھے بتائیں تابعین میں سے کوئی حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے، اس میں کوئی شبہ رہ سکتا ہے؟ جن کے والد ہماری یا رسول، جن کی والدہ جو ہیں وہ ذات النطاقین، جن کے نانا اور جن کی دادی کا وہ انداز اور وہ درجہ، تو یہ وہ لوگ تھے جو حدیث کی حفاظت کے لیے اللہ کی طرف سے منتخب کیے گئے تھے؟ ان پر شک کیسے ہو سکتا ہے؟ ان کے ہاں کنفیوژن، تذبذب اور کسی ریب کا معاملہ ہو کیسے سکتا ہے؟ حضرت علی بن حسین کون ہے؟ یہ وہ تھے جو میدان میں سے جو بچنے والے، کربلا کے میدان میں سے بچنے والے حضرت امام حسین کے ایک بیٹے حضرت علی بن حسین، بہت چھوٹی عمر کے تھے، ان کا لقب امام زین العابدین ہے۔ امام زین العابدین علی بن حسین یہ 28 ہجری میں پیدا ہوئے اور 94 ہجری میں فوت ہوئے۔ قاسم بن محمد بن ابو بکر، کس کے نام پوتے ہیں؟ حضرت ابو بکر کے پوتے ہیں۔ محمد بن ابو بکر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ان کے بیٹے ہیں، اور قاسم بن محمد بن ابو بکر ان کے پوتے ہیں۔ 37 ہجری میں پیدا ہوئے اور 104 ہجری میں فوت ہوئے۔ مجاہد، بہت نام آئے گا حدیث میں ان کا، 21 ہجری میں فوت ہوتے ہیں، 104 ہجری میں پیدا ہوتے ہیں اور 104 ہجری میں فوت ہوتے ہیں۔ شرح، یہ حضرت عمر کے زمانے میں بہت بڑے قاضی مقرر ہوئے تھے، بہت بہت ان کے ہم پلہ لوگ بہت تھوڑے تھے، بہت بڑے مفسر قرآن ہیں۔ شرح، مسروق، یہ بہت بڑے مقہول، بہت بڑے بڑے علماء میں سے ہیں۔ شرح جو ہیں وہ 78 ہجری میں فوت ہوئے، مسروق 63 ہجری میں فوت ہوئے۔ اچھا، پھر ہمام بن منبع، آپ نے ان کا نام شاید سنا ہوگا، صحیفہ ہمام بن منبع، یہ حضرت ابو ہریرہ کے شاگرد تھے اور یہ 40 ہجری میں پیدا ہوئے تھے اور 131 ہجری میں فوت ہوئے تھے۔ تو یہ انہوں نے وہ صحیفہ لکھا تھا حدیثوں کا جو حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے، اور یہ حدیث کے ایک سب سے قدیم صحیفوں میں سے ایک، حضرت علی کا صحیفہ آپ نے سن لیا اور حضرت ابو ہریرہ کی جو احادیث مروی ہیں ان کو جمع کیا تھا ان کے شاگرد حضرت ہمام بن منبع رحمۃ اللہ علیہ نے، ہمام بن منبع کا صحیفہ۔ اسی طرح سالم بن عبداللہ بن عمر، یہ کون ہے؟ حضرت سالم بن عبداللہ بن عمر، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کے بیٹے، حضرت عبداللہ بن عمر ان کے بیٹے حضرت سالم، کس کے پوتے ہیں؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کے پوتے ہیں۔ ان سے کوئی حدیث آئے گی تو کسی شک کا شبہ کا معاملہ ہے؟ نہیں، کوئی شک ہی نہیں ہو سکتا۔ یہ 106 ہجری میں فوت ہوئے تھے۔ اسی طرح عبداللہ بن عمر کے بیٹے سالم ہیں اور ان کے آزاد کردہ غلام مولا نافع مولا عبداللہ بن عمر، ان سے بھی بہت حدیث مروی ہیں۔ سعید بن جبیر، باقی کچھ میں آپ کو صرف نام بتاتی چلی جاتی ہوں تاکہ آپ کو یہ جو ہم احادیث پڑھیں گے تو یہ نام آپ کو فیملیئر ہوں گے۔ حضرت سعید بن جمیر ہیں، سلیمان العمش ہیں، ایوب السختانی ہیں، محمد بن المنقدر ہیں، ابن شہاب زہری، سلیمان بن یسار، اکرمہ مولا ابن عباس، عطا بن ابی رباح، قطادہ، یہ سب علقمہ، یہ وہ صحابہ ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں نہیں ملے تھے، یا ولادت ہی بات کی ہے، یا ولادت آپ کی زندگی میں تو تھی لیکن صحابہ اکرام سے ملاقات تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات نہیں تھی۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے حدیث کوٹ کی، یاد کی، لکھی، صحیفے بنائے تابعین کے دور میں۔ تبا تابعین میں سے کچھ لوگوں کے نام اگر آپ دیکھ لیجئے، ابھی آپ کو میں نے نام علی بن حسین، علی بن حسین کے بیٹے جعفر بن محمد بن علی، ان کا نام امام جعفر بتایا، حضرت علی ہی کی لڑی میں ہیں، 80 ہجری میں پیدا ہوئے تھے اور 148، یہ تبا تابعین کی نسل آ گئی۔ ابو حنیفہ، امام ابو حنیفہ، امام اعظم جن کو کہا جاتا ہے، یہ بھی تبا تابعین کے دور میں، 80 ہجری میں پیدا ہوئے، 150 ہجری میں وفات ہوئی۔ امام مالک کے استاد ربیع رائے، انشاءاللہ ان کا واقعہ بہت وضاحت سے میں آپ کو سناؤں گی، کیسے تعلیم ہوئی تھی، کیسے ماں نے سکھایا تھا۔ ربیع رائے بہت بڑے عالم تھے، امام مالک کے استاد تھے، تبا تابعین میں سے ہیں، ان کی وفات 136 ہجری کو ہوئی۔
ابھی آپ نے قاسم بن محمد بن ابو بکر کا نام سنا، ان کے بیٹے عبد الرحمن بن قاسم بن ابو بکر، یہ تبا تابعین میں سے ہیں. کون سی لڑی چل رہی ہے؟ حضرت ابو بکر کی لڑی چل رہی ہے. یہ 161 ہجری میں فوت ہوئے. تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ صحابہ اکرام کی اپنے پوتے نواسے تبا تابعین تک ہیں. اگر میرے نانا نے مجھے کوئی بات بتائی یا میرے دادا نے مجھے کسی بہت بڑے ڈگنیٹری کی بات بتائی تو کیا مجھے بھولی ہوگی؟ نہیں بھولی ہوگی. تبا تابعین تک جو احادیث کا خزانہ پہنچا تھا وہ محفوظ تھا، اس میں کسی قسم کا شک تردد نہیں تھا. امام مالک بھی تبا تابعین ہی میں سے ہیں. اور جو پہلا امننٹ پروناؤنسڈ بہت زیادہ نون حدیث کا ایک خزانہ موتا امام مالک ہے، وہ تبا تابعین ہی کے دور میں لکھی گئی ہے. اور بہت زیادہ پھر بخاری اور مسلم جو ریفر کرتے ہیں اور جو اپنا سورس ڈرائیو کرتے ہیں وہ موتا ہی سے لیا جاتا ہے. امام مالک نے حدیث کا جو ایک خزانہ اکٹھا کیا تھا اس کو موتا امام مالک کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. اور امام مالک کا تعلق کس سے ہے جی؟ امام مالک کا تعلق تبا تابعین ہی کے دور سے ہے. بہت سے اور نام ہیں، میرا خیال ہے یہ ہم حدیث ہی میں پڑھتے چلے جائیں گے. تو یہ جو تصور اور یہ جو غلط فہمی بار بار کوٹ کی جاتی ہے کہ 200-300 سال تک حدیث نہیں لکھی گئی تھی، میرا خیال ہے یہ کافی حد تک دور ہو گئی. آپ کو میں نے بتایا صحابہ اکرام کو لکھنے کی، یاد کرنے کی، پہنچانے کی تاکید، اس کی حفاظت کی تاکید، اس میں جھوٹ کی آمیزش کی وعید سب بتائی گئی. اور پھر صحابہ اکرام کا طریقہ کیا تھا؟ صحابہ اکرام کے شاگرد، ان کے اپنے بیٹے، ان کی اپنی اگلی نسل تابعین، کیسے انہوں نے حفاظت کی اور کیسے وہاں پہ صحیفے موجود ہیں. اور پھر تبا تابعین جو اس سے اگلی نسل ہے، تقریباً 2-2.5 صدیوں تک چلتے ہیں یہ تبا تابعین. یہ وہ لوگ ہیں جو صحابہ اکرام کے شاگردوں کے شاگرد ہیں یا ان کے پوتے یا ان کے نواسے ہیں. ان کے اندر ہی امام مالک اور امام ابو حنیفہ جیسے آئمہ اکرام موجود ہیں. اور یہی موتا امام مالک لکھی گئی. تبا تابعین سے اگلے دور میں سہائے ستہ، وہ جو 6 پروناؤنسڈ امننٹ ویل نون حدیث کے خزانے، بخاری، مسلم، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ اور ابو داؤد، یہ 6 حدیث کی کتابیں تبا تابعین کے بعد کے دور میں مرتب کیے گئے. امید ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں شرح صدر کرے حدیث کی حفاظت، حدیث کی تدوین، اس کا لکھنا، اس کا جمع کرنا. جو شک و شبہات ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے حفظ میں ان کے دلائل اور لاجک سے لوگوں کو انکار کرنے والوں کو قائل کرنے اور لاجک سے ان کو ریفیوٹ کرنے کی توفیق عطا فرما دے. حدیث کے حوالے سے کچھ چھوٹی سی اور باتیں آپ کو فیمیلیئر کرنے کے لیے، آگے سے اگلے ہفتے سے ہمارا حدیث کا سبق جو ہے وہ شروع ہو جائے گا، تو اس حوالے سے آپ کو فیمیلیئر کرنے کے لیے میں کچھ ٹرمز بتا دوں. متفقن علیہ حدیث اس کو کہتے ہیں جو بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہوں. بخاری اور مسلم دونوں میں جو حدیث وتھ کنسنسز موجود ہو اس کو متفقن علیہ حدیث کہا جاتا ہے. حدیث کی کچھ قسمیں ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے حدیث کی 3 قسمیں بتائی جاتی ہیں. قولی حدیث، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بول کر پہنچائی. قولی حدیث جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بول کے پہنچائی. تقریری حدیث، تقریری حدیث اس کو کہتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کوئی عمل، کوئی کام، کوئی ایکٹیویٹی، کوئی سرگرمی ہوئی، آپ نے اس کو دیکھا، نوٹس کیا، لیکن اس سے منع نہیں کیا. اس کو حدیث سے تقریری کہا جاتا ہے. اور اس سے کس بات کا جواز نکلتا ہے؟ کہ وہ عمل بھی جائز اور حلال ہے، منع نہیں کیا گیا، یا اس کی کراہت، ناپسندیدگی یا حرمت شریعت میں موجود نہیں ہے. مثلا اگر میں آپ کو ایک واقعہ بتاؤں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے غلام زکوان، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام زکوان کو نماز، نفل نماز کی حالت میں ایک لکھے ہوئے اسکرپچر یا صحیفے سے قرآن پڑھ کے تلاوت کرتے ہوئے دیکھا. نماز کی حالت میں ہے، نفل نماز پڑھ رہے ہیں اور کسی چیز پر قرآن کی آیات لکھی ہوئی ہیں، اور اس کو لکھی ہوئی کو قرآن کے
تلاوت قیام کی حالت میں کر رہے ہیں، آپ نے زکوان کو اس عمل میں دیکھا اور آپ نے ان کو منع نہیں کیا. اس سے جواز، اس حدیث سے تقریری سے کس بات کا جواز نہ ثابت ہوتا ہے کہ نفل نماز میں دیکھ کر قرآن کی تلاوت قیامت میں قیام کے اندر کی جا سکتی ہے. گویا یہ حدیث تقریری کا ایک انداز ہے. اسی طرح عملی سنت، قولی حدیث، تقریری حدیث یا عملی نمونہ جسے ہم سنت کے نام سے شرع میں یا اصطلاح میں جانتے ہیں. جب میں اور آپ انشاءاللہ حدیث کا مطالعہ کل کے اسباق سے شروع کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ حدیث کے بنیادی طور پر دو حصے نظر آئیں گے. ایک حصہ سند کہلاتا ہے اور دوسرا حصہ متن کہلاتا ہے. سند کسے کہتے ہیں؟ درجہ بدرجہ، طبقہ بطبقہ، جب لوگوں کا نام جنہوں نے حدیث کو روایت کیا ہے، درجہ بدرجہ، طبقہ بطبقہ، جنریشن بائی جنریشن، راویان کا نام جو پارٹ بتاتا ہے اس کو حدیث کی سند کہا جاتا ہے. فلاں نے فلاں سے، فلاں نے فلاں سے، اور فلاں نے فلاں سے یہ کوٹ کیا کہ انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے دیکھا. یہ سب کیا ہوگا؟ یہ حدیث کی سند ہوگی. اور اسی سے راویان کی کنٹینیوٹی، راویان کی چین اور راویان کی حقیقت اور کیفیت کے حوالے سے حدیث کی صحت اور حدیث کے صحیح، اس کے حسن یا اس کے ضعیف ہونے کا اندازہ لگایا جاتا ہے. تو لہٰذا یہ سند ہے، اس میں تابعین، تبع تابعین، صحابہ اکرام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سب لوگوں کے نام جو ہیں اس لڑی میں ہوں گے، اور اس کو سند کہا جاتا ہے حدیث کی اصطلاح میں. متن کہتے ہیں ایکچوئل جو سبسٹنس ہے حدیث کا، وہ بات، وہ قصہ، وہ حکم، وہ جملہ، وہ کلام یا وہ کلمات جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان روایات سے ہم تک پہنچائے، اس ایکچوئل سبسٹنس، اس ایکچوئل کال کو، عمل کو یا فیل کو، واٹ از ہیپننگ اور واٹ از بین سیڈ، اس سبسٹنس کو متن کہا جاتا ہے. ہم نارملی جب حدیث کوٹ کر رہے ہوتے ہیں تو ہم سند کوٹ نہیں کرتے، میکسیمم کسی ایک صحابی کا نام اس سند میں کوٹ کر دیا جاتا ہے. لیکن جب احادیث روایت کی گئی تھیں تو اس میں صرف ایک صحابی کے نام سے حدیث روایت نہیں کی جاتی تھی، پوری کی پوری چین آف ٹرانسمیٹرز، راویان کی ایک لڑی کا نام کوٹ کر کے اس حدیث کو بیان کیا جاتا ہے. اور اگر ہم انشاءاللہ بخاری پڑھیں گے تو پوری کی پوری سند بھی ساتھ جو ہے اپنی حدیث کی تعلیم میں ہم شامل رکھیں گے. اسی طرح حدیث کے کچھ درجے ہیں، انشاءاللہ آگے ان کی زیادہ وضاحت بھی ڈیٹیل کورسز میں کرتی رہوں گی. صحیح حدیث جو ہر پیمانے سے درست ہے، اور یہ اعلیٰ ترین درجہ ہے حدیث کا. بخاری اور مسلم کی ساری احادیث صحیح احادیث کے پیمانے پر موجود ہیں. حسن حدیث، یہ متوسط درجے کی حدیث ہیں. صحیح حدیث سے تو بلائنڈلی آل احکامات کین بی ڈرائیوڈ اباؤٹ شریعہ، حسن حدیث. اور ضعیف حدیث جو کمتر اور دین کے احکامات کے حوالے سے، صحیح چیزیں اس سے ڈرائیو نہیں کی جا سکتی، ضعیف اور کمزور حدیث. اگر ہم سند کے حوالے سے دیکھیں تو حدیث کی کچھ اور شکلیں جو ہیں وہ موجود ہیں. مثلا ایک حدیث جس کو ہم حدیث قدسی کہتے ہیں. حدیث قدسی وہ حدیث ہے جس میں سند اللہ سبحانہ تعالیٰ تک پہنچتی ہے. ایک تبع تابعی نے یہ کہا کہ اس نے تابعی سے سنا، کہ اس نے صحابی سے سنا، کہ اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، کہ انہوں نے اللہ کی بات ہمیں بتائی کہ اللہ نے یہ فرمایا. کیونکہ اللہ نے کچھ باتیں جو فرمائی ہیں وہ کتاب میں ہیں، اور کچھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے پہنچی. تو وہ حدیث جس کی سند اللہ سبحانہ تعالیٰ تک پہنچتی ہے وہ حدیث حدیث قدسی کہلاتی ہے. وہ حدیث کہ جس کا چین آف ٹرانسمیٹرز محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتا ہے وہ حدیث مرفوع ہے. مرفوع رفعت سے ہے، کہاں تک بلند ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی بلندی تک پہنچ گئی، مرفوع حدیث اٹھائی گئی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک. وہ حدیث جس کی سند
صرف ایک صحابی تک پہنچتی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک نہیں, ایک صحابی تک پہنچتی ہے, وہ حدیث موقوف حدیث ہے. اس میں صحابی میں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹرانسمیشن میں ایک وقفہ ہے, ایک گیپ ہے. تو جس حدیث کی سند ایک صحابی تک پہنچتی ہے اس حدیث کو موقوف حدیث کہا جاتا ہے, اور وہ حدیث جس کی سند ایک تابعی تک پہنچتی ہے, یعنی صحابی تک بھی نہیں پہنچی, تابعی تک جس حدیث کی سند پہنچتی ہے اس حدیث کو مقتو حدیث کہا جاتا ہے. قطع ہے اس کا تعلق, صحابہ اکرام تک بھی نہیں پہنچی, وہ تابعی تک پہنچ کے رک گئی, اس حدیث کو مقتو حدیث کہا جاتا ہے. تو یہ چار کیٹیگریز دیکھ لیجئے, حدیث قدسی, مرفوع حدیث, موقوف حدیث اور مقتو حدیث. یہی سے حدیث کی صحت اور اس کے صحیح ہونے کا اندازہ بھی لگایا جاتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم نے حدیث کے حوالے سے جو دلائل, جو لاجک, اس کی تاریخ, اس کی تدوین, اس کے جمع ہونے اور اس کی تاکید کے بارے میں جو کچھ دیکھا, اللہ ہمیں یاد رکھنے, سمجھنے, لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ سبحانہ تعالی ہمیں پورے ذوق سے, شوق سے, رغبت سے, عزم سے, ارادے سے, حوصلے سے, ہمت سے, صبر, شکر, توکل اور قناعت سے حدیث اور سنت کے خزانے سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ سبحانہ تعالی ان علم کے خزانوں کو اخلاص سے ہمارے عمل میں بدلے, اور عمل وہ جس کو وہ رب قبول کرے, اور عمل وہ جو دعوت دین کا خاموش ذریعہ بھی بنے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.